महंगाई की वजह से आज हर बंदा परेशान है। रिज्क की तंगी की वजह से हर बंदा परेशान है। तो हज़रत मौलाना पीर ज़ुल्फ़िकार नक्शबंदी दामत बरकातुहुमुल आलिया फरमाते हैं कि लोग मुझसे पूछते हैं कि हमें रिज्क की तंगी है, तो आप कोई वजीफ़ा बता दें। तो मैं उनको वजीफ़ा बताया करता था। वो जब उस पर अमल करते तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला उनके रिज़्क़ में फ़राखी अता फरमा देते। तो एक दिन मैंने सोचा एक एक बताने को बेहतर है कि इसका आम ऐलान कर दूं और लोगों को बता दूं, तो जो आदमी इसको सुन ले वो आगे बताएगा, वो सुन ले वो आगे बताएगा। इसी तरह आगे बताने से आगे तो अल्लाह की मखलूक का फ़ायदा हो जाएगा, क्योंकि सबसे बड़ी मुश्किल और हर इंसान को ये परेशानी है। तो फरमाया जिसको रिज़्क की तंगी हो तो उसको चाहिए वो इस्तिग़फ़ार करे। और इस्तिग़फ़ार अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। फरमाया अगर ये मुकम्मल आता है, पढ़ सकते हैं तो इसको मुकम्मल पढ़ें तो ये बेहतर है, बहुत अच्छा है। अगर कोई मुकम्मल नहीं पढ़ सकता तो वो सिर्फ अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह कहता रहे। इतना अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह कहने से भी अल्लाह ताला उसके रिज़्क़ में इज़ाफ़ा फरमाएंगे। और उन्होंने भी ये भी फरमाया कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को हुक्म दिया, इस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ़्फ़ारा व युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बिअम्वाल। फरमाया कि इस्तिग़फ़ार करो, अल्लाह बारिश बरसाएगा और माल के साथ तुम्हारी मदद करेगा। तो इस्तिग़फ़ार करने वाले की अल्लाह ताला माल के साथ मदद करते हैं। और जब अल्लाह मदद करने लग जाए माल के साथ, माल की मदद अल्लाह करने लग जाए तो फिर किसी और के दरवाजे पर जाने की जरूरत नहीं होती। दूसरा फरमाया कि सदका करो। सदका से माल बढ़ता है, सदके से माल कम नहीं होता। कुछ लोग ऐसे भी हैं कि रोज सदका करते हैं, रोजाना सदका करते हैं। कुछ लोग कहेंगे कि ये कहाँ लिखा हुआ है कि रोजाना सदका करो। तो रोजाना सदका ये तो नहीं है कि वो ज्यादा से ज्यादा सदका करें, अपनी हैसियत के मुताबिक सदका करें। कि अगर महीने के बाद आप 30 रुपए सदका करते हैं तो उस 30 रुपए को पूरे महीने के ऊपर तकसीम कर लें, रोजाना 1 रुपया सदका करें। तो एक 30 रुपए सदका करने से एक दिन सदका करने वालों की लिस्ट में शुमार होगा। और जो रोजाना सदका करता रहेगा तो रोजाना सदके करने वालों की लिस्ट में शुमार होता रहेगा। तो सदका तो की है, अपनी हैसियत के मुताबिक मिकदार ना देखो कि 1 रुपया कम है, 10 रुपए कम है, 100 कम है, हजारों सदका करें, इतना करें। लाजमी नहीं, अपनी हैसियत के मुताबिक सदका करें जितनी हो सके। कि इसमें हुजूर अलैहिस्सलाम ने कसम खाकर फरमाया है, अगर हुजूर अलैहिस्सलाम बगैर कसम के भी फरमा देते, बात कर देते, तो उनकी बात झूठी नहीं हो सकती थी। कसम खाकर फरमाया कि जो बंदा अपने माल से सदका करे उसका माल कभी भी कम नहीं हो सकता, कभी भी कम नहीं हो सकता। तो हम सोचते हैं कि हम अपने माल से सदका करेंगे, अपनी जेब से पैसे निकाल कर नादार फकीर गरीब को देंगे तो हमारे पैसे कम हो जाएंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम ने कसम खाकर फरमाया कि सदका करने वाले का माल कम नहीं होता। तो सदका करने से माल बढ़ता है, रिज्क बढ़ता है, अल्लाह उसका रिज्क फराख करता है। और तीसरी चीज पीर ज़ुल्फ़िकार नक्शबंदी दामत बरकातुहुमुल आलिया ने फरमाया कि किसी कमजोर नादार की इमदाद करो, उसका हाथ बढ़ाओ, कि उसको सुकून पहुंचाओ। कोई बेवा है तो चुपके से उसकी खिदमत कर दें, और कोई माजूर है चुपके से उसकी कोई खिदमत कर दें।
تو کمزور کے ہاتھ بٹانے سے، کمزور کی مدد کرنے سے اللہ تعالیٰ رزق میں برکتیں عطا فرماتے ہیں۔ فرماتے ہیں ایک دفعہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت بکر صدیق امیر المومنین حضرت بکر صدیق کے دفتر میں آئے، وہاں ایک رجسٹر رکھا ہوا تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس رجسٹر کا صفحہ پلٹا، دیکھا وہاں ایک نام لکھا ہوا تھا معذور آدمی کا، اور اس کا آگے لکھا ہوا کہ اس کی خدمت فلاں کرے گا۔ دوسرا صفحہ پلٹا، وہاں بھی ایک اور معذور کا نام لکھا ہوا تھا اور آگے لکھا ہوا تھا اس کی خدمت فلاں کے ذمہ ہے۔ تو اسی طرح وہ صفحہ پلٹتے گئے، کہیں بیوہ کا نام، کبھی معذور کا نام، کہیں کا فقیر کا نام، کہیں غریب کا نام، اور اس کے آگے خدمت کرنے والے کا بھی نام لکھا ہوا ہوتا تھا۔ تو پلٹتے صفحہ، تو ایک ایسا صفحہ آیا جہاں خدمت کرنے والے کا نام نہیں لکھا ہوا تھا۔ تو حضرت عمر فاروق نے یہ سوچ لیا اپنے ذہن کے ساتھ، فرمایا کہ اس بیوہ کی خدمت میں کروں گا۔ فجر نماز کے بعد اس بیوہ کے گھر گئے، حضرت عمر فاروق نے اس سے پوچھا، اماں آپ کو کسی کام کی ضرورت ہے کہ آپ کا پانی بھرنا ہے، آپ کے گھر کا جھاڑو لگانا ہے، آپ کے گھر کے برتن دھونے ہیں؟ تو اس بڑھیا نے کہا، بیٹا ایک خادم آیا تھا، ایک آدمی آیا تھا، وہ پانی بھر کر بھی دے گیا ہے، جھاڑو بھی لگا گیا ہے، میرے گھر کا کام کاج بھی کر کے چلا گیا ہے۔ حضرت عمر فاروق نے سوچا کہ وہ کون ہوگا، چلو دیکھتا ہوں، کل اس سے جلدی آ جاؤں گا، پتہ چل جائے کہ کون خدمت کرتا ہے۔ وہاں رجسٹر کے اندر نام نہیں لکھا ہوا، یہاں وہ بیوہ عورت کا خدمت ہو رہی ہے، بڑھیا کی خدمت ہو رہی ہے، لیکن وہاں رجسٹر کے اندر کسی کا نام نہیں ہے۔ تو دوسرے دن نماز سے پہلے تہجد کے وقت میں آ گئے، اس بڑھیا عورت سے پوچھا، اماں آپ کو پانی کی ضرورت ہے، آپ کا پانی بھرنا ہے، اور آپ کے گھر کا جھاڑو لگانا ہے، آپ کے گھر کے برتن دھونے ہیں؟ اس بڑھیا نے کہا، بیٹا وہ تو کرنے والا کر گیا ہے۔ حضرت عمر فاروق بھی تو عمر فاروق تھے، انہوں نے کہا، دیکھتا ہوں کون ہے کہ اتنا صبح اتنا جلدی پہلے آ کے سب سے خدمت کر کے جاتا ہے۔ تو حضرت عمر فاروق راستے میں اس بڑھیا کے دروازے کے راستے میں بیٹھ گئے، چھپ کر بیٹھ گئے دوسرے تیسرے دن کہ دیکھتا ہوں کہ کون آتا ہے کہ اس بڑھیا کی خدمت کے لیے۔ رات کو چھپ کر بیٹھے ہوئے تھے، دیکھا دور سے ایک آدمی آ رہا ہے، آگے آ کر پوچھا اس سے، کون ہو تم؟ تو دھیمی آواز کے ساتھ، آہستہ آہستہ آواز کے ساتھ جواب ملا، ابو بکر۔ تو حضرت عمر فاروق چونک گئے، فرمایا، امیر المومنین آپ اس بڑھیا کی خدمت کر رہے ہیں اور وہاں رجسٹر کے اندر نام بھی نہیں لکھا ہوا؟ تو حضرت بکر صدیق نے فرمایا، جی اس بڑھیا کی خدمت میں کر رہا ہوں۔ حضرت عمر فاروق نے نیچے دیکھا، حضرت بکر صدیق کے پاؤں کے اندر جوتے بھی نہیں تھے۔ حضرت عمر فاروق نے پھر فرمایا، امیر المومنین آپ کے پاؤں میں جوتے بھی نہیں ہیں کہ رات کے وقت آپ گلیوں میں چل رہے ہیں، اندھیرے میں آپ چل رہے ہیں اور آپ کے پاؤں میں جوتا بھی نہیں ہے؟ کیا وجہ، جوتا کیوں نہیں پہنتے؟ حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، عمر میں یہ سوچ کر رات کو جوتا نہیں پہنتا کہ میں جوتا پہن کر گلی میں چلوں، میرے جوتے کی آواز ہو تو کسی مسلمان کی نیند خراب ہو جائے، وہ بیدار ہو جائے، اس کی نیند میں خلل آ جائے، تو اس ڈر سے کہ مسلمان کی نیند میں خلل میرے جوتے کی وجہ سے، میری آواز کی وجہ سے نہ آئے، اس وجہ سے میں جوتا نہیں پہنتا۔ یہ تھے عمل رزق بڑھانے والے، دولت مند بنانے والے، کہ جو آدمی ان تین چیزوں پر عمل کرے، استغفار کرے، صدقہ کرے اور غریب نادار کمزور کی امداد کرے، اس کا ہاتھ بڑھائے، احسان نہ جتلائے، چھپ کر کسی کو پتہ بھی نہ چلنے دے، تو اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکتیں ہی برکتیں عطا فرماتے ہیں۔